سو برس سے مسلکی اختلافات چلے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے تم جس مسلک پہ ہو رہنے دو، مگر خارجی مسئلے پہ ایک ہو جاؤ۔ اس لیے کہ امام خمینی علی اللہ مقامہ نے ایک جملہ کہا تھا کہ مسلمان آج ہاتھ کاٹے، ہاتھ کھولنے اور ہاتھ بند کرنے میں جھگڑ رہا ہے، اور دشمن تمہارے ہاتھ کاٹنے کی تیاری کر رہا ہے۔ ایک سولوشن دے رہا ہوں کہ آج ہمارا کھلا دشمن امریکہ ہے، کھلا دشمن برطانیہ ہے، کھلا دشمن اسرائیل ہے۔ اگر ان خارجی دشمنوں پہ فتح پانا ہے، اگر صہیونیت اور یہودیت کا سر کچلنا ہے، اگر امریکہ اور اسرائیل کا سر کچلنا ہے، تو صرف شیعہ نہیں، سارے مسلمان اس وقت آیت اللہ خامنائی کی قیادت میں موجود ہو جائیں، جمع ہو جائیں۔ بس یہ ایک پریکٹیکل سولوشن دینا تھا کہ سارے مسلمان اس وقت آیت اللہ خامنائی علی اللہ مقامہ کی قیادت میں، لیڈرشپ میں جمع ہو جائیں، انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی، بیت المقدس پہ ہمارا جھنڈا لہرائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔